अस्सलाम वालेकुम। शाराए दस्तूर से मैं हूं अब्दुल करीम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। और मेरे साथ तैयब ये इधर है तैयब और जानज़ेब अब्बासी। वो कमेंट्स आ रहे थे कि आप अब हंसते नहीं हैं, तो ये वो जानज़ेब अब्बासी। तो जनाब आज कुछ ख़बरें हैं। एक तो ख़बर ये है कि पाकिस्तान बार कौंसिल की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी थी उसने मुजव्वज़ा जो आइनी तरामीम का मसवदा था उस पर अपना इनपुट दे दिया है। वो क्या है? और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में छोटे केसेस की समाअत हुई, जिसमें एक केस फरवरी में जैसे मुनीब ने जजमेंट रिज़र्व की थी और माशाल्लाह 7 महीने के बाद उसकी जजमेंट का फैसला आ गया। बिल्कुल। और क्या क्या है छोटे छोटे केसेस में, मतलब आज मेरा ख्याल है कि सही मंसूर अली शाह के पास भी एक केस था। हाँ, वो कौन सा था? सर बिल्कुल, ये स्टील मिल मुलाजमीन का आपको पता है, बड़े अरसे से केस चल रहा है, जस्टिस गुलजार और ये वो। तो 2 साल बाद उन मुलाजमीन बेचारों का जो बेरोज़गार हो गए हैं, उनका केस यहाँ पे लगा सुप्रीम कोर्ट में। वो इस उम्मीद से आए कि जो हमारे घर के चूल्हे बंद हुए हैं, सही मंसूर अली शाह से उम्मीद लेके आए कि आजकल सुना है कि सही मंसूर अली शाह कंप्लीट जस्टिस करते हैं, तो वो ये था कि हमारे साथ भी जस्टिस होगा। तो जो ही वो सही की कोर्ट में आए तो सही आजकल अपने मामलात में थोड़े मसरूफ़ हैं, तो सही ने फिर लंबी तारीख दे दी। अच्छा, हाँ, तो कंप्लीट जस्टिस तो दरकिनार, तरीके इंसाफ के लिए तो मावरा आइन इंसाफ हो जाता है, कंप्लीट जस्टिस हो जाता है। लेकिन वो बेचारे मुलाजमीन जो हैं वो कोर्ट से निकले और बड़े मायूस थे। तो मैंने एक से पूछा कि खैर हो? कहते हैं कि हमने ख़बरों में पढ़ा, हमें पता चला कि इनके पास कोई आजकल 187 का जो है इख्तियार है, और उस इख्तियार के साथ सही जो है ना वो अडियाला जेल में बैठे हुए शख्स को भी जो है इंसाफ दे देते हैं। हम तो आए थे ये दहाई करने कि हमारे पिटीशन डाली हो ना डाली हो, हाँ डाली हो ना डाली हो, पार्टी हो या ना हो, फ्रीक हूँ ना हूँ, लेकिन सही इंसाफ देते हैं। तो हम भी इसी पे आए कि हमारे घर के चूल्हे बंद हो गए हैं, स्टील मिल वाले ना हमें तनख्वाहें दे रहे हैं, ना बकाया जात दे रहे हैं, ना हमारे उन्होंने पे स्केल रेगुलराइज किए थे, और हमें जो है उन्होंने ज़बरदस्ती सैक भी कर दिया। तो हम इसी उम्मीद से लेके आए थे कि शायद हमारे घरों के चूल्हे जल जाएं, हमारे बच्चे जो स्कूल छोड़ चुके हैं वो शायद दोबारा स्कूल जाना शुरू कर दें। तो उन्होंने कहा लेकिन हमें तो सही ने बड़ा मायूस किया है, और कहा क्यों ना केस को फिर दिसंबर तक ले जाए। 2 साल बाद केस लगा और फिर दिसंबर के बाद ही शायद लगे। चलें, ये तो छोटा सा केस था ना, मतलब वो वैसे एक प्रेसिडेंट तो है, वो 18,000 मुलाजमीन वाला जो केस था उसमें पहले तो पिटीशन डिसमिस हुई, फिर उसके बाद रिव्यू डिसमिस हुआ, और फिर बंदयाल साहब ने एक बड़ा उसके ऊपर काम किया था कि वो जो रिव्यू डिसमिस हो गया था तो उन्होंने 187 में उसका दोबारा नोटिस लिया, और 184(3) में नोटिस लिया, और 187 में जो है उन्होंने फिर उनको बहाल कर दिया। तो इस तरह का भी जो स्टूडेंट्स है, बहरहाल आइन की शिकें हैं जी, जज साहब जिधर मर्जी ले जाएं, साडा की साडे कोई बकरा आइन है, क्यों जी? ये वैसे कयूम सिद्दीकी साहब, ये बात मैंने देखी है गुज़िश्ता पिछले हफ्ते में, और ये जो 2 दिन अभी गुजरे हैं इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच हो, जस्टिस मुनीब साहब का बेंच हो, तो मैं सुबह क्योंकि 9:30 बजे कोर्ट शुरू होती है तो मैं अमूमन कोर्ट्स का एक चक्कर लगा लेता हूँ। तो अक्सर ये देखा है कि केस में तारीख पड़ रही है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच आज भी तकरीबन आप क्यों हंस रहे हैं इस बात पे, 10 बजे के करीब जो है फिर तुम 10 बजे की बात कर रहे हैं कि 10 बजे जो है ना बेंच ख़त्म हो जाता है, वो ख़त्म था। फिर वो आते कि यार काम चोरी करते हैं। जस्टिस मुनीब साहब का बेंच भी इसी तरह जो है वो 10-10 बजे ख़त्म हो गया था। ये भी बताया 9:30 बजे शुरू होता है, 10:15 बजे खत्म, 10 बजे आधा घंटा मुश्किल ही बैठते 40 मिनट। वो तारीखें ही पड़ती हैं। और आज चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब का बेंच भी जो है वो 10-10 बजे ख़त्म हो गया था। उनके पास तो 4-5 केस थे और वो तो रिव्यू ही लग रहे हैं। हाँ, वो तो काजी साहब मेरा ख्याल है कि ज़ाहिर है उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो 25-26 अक्टूबर है, वो तो अपना वो बाकी बैकलॉग भी निकाल रहे हैं, उनको जजमेंट्स लिख रहे हैं, कुछ वो सारा कुछ कर रहे हैं। तो मुद्दत मुलाजमत यानी कि नए चीफ जस्टिस आप बना रहे हैं, फिर नोटिफिकेशन हो गया? क्यों बाजी साहब, नोटिफिकेशन कब तक हो रहा है फिर नए चीफ जस्टिस का? देखिए, नोटिफिकेशन तो आइन या कानून में कहीं पे कोई मुद्दत नहीं लिखी हुई कि आपने इतना वक्त पहले
नोटिफिकेशन जारी करना है, लेकिन हो जाएगा नोटिफिकेशन। अभी 25 अक्टूबर काफ़ी दूर है। अच्छा, ये एक दिन पहले भी हो सकता है, 2 दिन पहले भी हो सकता तो है। ये नोटिफिकेशन जो है ये क्या मतलब कोई लाजमी है कि भी नोटिफिकेशन हो? ये तो प्रोसीजरल मामला नहीं है, मतलब वो प्रोसीजर का मामला इलेक्शन में है। कॉन्स्टिट्यूशन तो कहता है कि जनाब सीनियर मोस्ट जो है वो चीफ जस्टिस होगा, तो फिर ये नोटिफिकेशन क्यों मतलब ज़रूरी है? बस वो आजकल बड़ी खबरों में है नोटिफिकेशन, और कभी कहा जा रहा है जी कि आज आया, कभी कहा जा रहा है कल आया, कभी कहा जा रहा है अगले हफ्ते आ रहा है। तो तारीख पे तारीख दी जा रही है, लेकिन नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आ रहा। तो ठीक है, वो एक तरफ कोर्ट्स भी तारीख पे तारीख दे रही हैं। अच्छा, नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो फिर क्या होता है उसके बाद? नहीं, पहली बात है ये तो फिर क्या होगा तो बाद में देखेंगे ना। नहीं, पहले मेरे सवाल का जवाब दें। नोटिफिकेशन जारी हो गया, फिर क्या होता है? उसके बाद अगला स्टेप क्या होता है? अगला स्टेप यही होता है कि फिर ओथ और उनके लिए तारीख मुकर्रर की जाती है। जब रिटायर, मिसाल के तौर पे काजी साहब 25 को रिटायर होना, 26 को जिसने ओथ लेना है उनका नोटिफिकेशन होगा कि फ़लाँ दिन वो ओथ लिया जाएगा, और फिर वो सारा ना नहीं, उनसे पहले ओथ लेना होता है ना, मतलब है कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को खाली तो नहीं छोड़ा जा सकता नहीं, ना। मिसाल है कि 12 बजे तक तो वही होंगे ना, सुबह 8-9 बजे जो है वो जो हल्फ भी लेना होता है। हल्फ लेना होता ये है। कहाँ लिखा है अपना बासी साहब की हल्फ लेना ज़रूरी है? सर ये तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है ना, कहाँ लिखा है मुझे बताएं आइन ज़रा। आइन में लिखा हुआ है। मैं आपको नहीं, पढ़ कौन के- सी मैं- चीज़ है बताएं ना ज़रा। चीफ जस्टिस का हल्फ भी है। अभी आपको कॉन्स्टिट्यूशन खोल के ना मैं वो पढ़ के सुनाता हूँ हाँ, मुझे बताएं ना। जो रेलिवेंट पोर्शन है ना उसका। क्या है, 178 है कि क्या है? आर्टिकल 179 है। 179 है। वो क्या कहता है आर्टिकल 179? क्या कहता है? चीफ जस्टिस के ओथ के हवाले से कुछ कहता है? क्या कहता है? ये कहा हुआ है, उसमें लिखा हुआ है आर्टिकल 179 में पढ़ कि देना इसके जो जरा। सदर हैं, यार आप भी जो है सर ना, वो ढूंढना पड़ेगा ना। नहीं ढूंढ लें, कोई ऐसा मसला नहीं है। बिल्डिंग बता रही हैं असल में। आर्टिकल 170 यानी हल्फ सदर ही लेंगे। हाँ हाँ, वो सदर का बिल्कुल। एक मिनट में पढ़ लेना यार। वो कहते हैं कि पढ़ लेना चाहिए आइन के अंदर क्या लिखा हुआ है। वन 178 है सर। अच्छा, आर्टिकल क्या, कौन सा आर्टिकल है? 178 अच्छा, वो क्या लिखा हुआ है? कॉन्स्टिट्यूशन का। बिफोर एंटरिंग अपॉन ऑफिस द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान शेल मेक बिफोर द प्रेसिडेंट शेल मेक। जी हाँ। बिफोर द प्रेसिडेंट एंड एनी अदर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट शेल मेक बिफोर द चीफ जस्टिस ओथ इन द फॉर्म सेट आउट इन द थर्ड शेड्यूल। यानी अदर जज भी ले सकता है। नहीं, एनी अदर जज इन फ्रंट ऑफ चीफ जस्टिस। मतलब है कि ये आर्टिकल 178 कहता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए लाजिम है, शेल का वर्ड है, कि सदर ले। कि उनसे वो अपने ऑफिस का ओहदा संभालने से पहले सदर मुमलिकत से हल्फ लेगा। यानी सदर मंसूर मुमलिकत हल्फ लेगा चीफ जस्टिस से, चीफ जस्टिस फिर वो अपने ओहदे की का वो जो है वो जारी करेंगे। सही है। तो नोटिफिकेशन होगा, फिर हल्फ होगा, और हल्फ लेना लाजमी है क्योंकि और वो यहाँ भी पे सदर- कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड है सदर की से। जानिब हाँ, ये जो कुछ अहमद कह रहे थे कि अगर सपोज करो आज सदर आसिफ अली जरदारी हलफ नहीं लेते तो वो फिर मंसूर अली शाह से हलफ ले सकते हैं। तो कहीं ये ऐसा लिखा हुआ है कि कोई नहीं, मुनीब साहब हो। मुनीब साहब जस्टिस मंसूर अली शाह से ये हलफ ले किसने कहा है आपको कि मुनीब साहब ले सकते हैं हल्फ? ये हमारे कुछ हैं जो आजकल नए नए यूट्यूबर्स हुए हैं, वो उनकी कुछ राय यही आज बन रही थी। तो इस वजह से मैंने आप सही किया कि हम कॉन्स्टिट्यूशनली चेक कर लें कि आया कोई ऐसा है। क्योंकि सिद्दीकी साहब, मेरा आपसे भी एक सवाल है, और आपके तवज्जुह से मैं सदर जरदारी साहब से एक सवाल करना चाहूँगा। अच्छा, क्या सदर जरदारी साहब से क्या सवाल करने लगे? मेरा लो जी, कोई खतरनाक काम आया नहीं, जी। खतरनाक क्या आप नहीं सदर है। जरदारी साहब को कहेंगे हल्फ ना लें? नहीं, सदर जरदारी साहब हलफ लें क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड को उन्होंने फुलफिल करना है। लेकिन जरदारी साहब से मेरा सवाल ये बनता है कि सदर जरदारी की जो है वो एक तो सुप्रीम कमांडर हैं इस रियासत के, हलफ उन्होंने आइन के पाबंद हैं। अगर कहीं पे आइन वायलेट भी हो रहा है लेकिन उनकी जानिब से वायलेशन तो नहीं हो सकती, ना हम तवक्को कर सकते। दूसरा, जरदारी साहब जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाली जमात पीपल्स पार्टी आके जो हैं वो करता धरता भी हैं, और वो बार कहते भी हैं, और लिगेसी भी उन्हीं के पास है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, जो आइन के खालिक रहे हैं। और दूसरा, जरदारी साहब ने के बारे में ये है कि जरदारी साहब कहते हैं कि हमने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के कॉन्स्टिट्यूशन को बहाल किया।
ٹھیک ہے, 18ویں ترمیم آئینی کے ذریعے, ترمیم, ہاں. ٹھیک ہے, انہوں نے بحال بھی کیا. تو پھر تحریک عدم اعتماد کے وقت پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے باقاعدہ ٹرینڈ چلایا کہ آئین کا محافظ صدر زرداری. اب آئین کا محافظ صدر زرداری ہے تو میں بھی یہی سمجھتا ہوں, مجھے تو رتی بھر بھی شک نہیں ہے. اور اب اگر سپوز اب کرو, تم وہ دو ججز کی بات کرو گے. نہیں چلو 2 ججز نے تو کہہ دیا کیا کہ سعید منصور علی شاہ اور 8 ججز کا جو فیصلہ ہے اس میں آئین کی فلاں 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 شک کو توڑا گیا. یعنی آئین شکنی میں تو نہیں کہوں گا, ان 2 ججز کی رائے میں تو ماورائے آئین ایک جسے آپ تاج محل کہتے ہیں, ایک شکار کہتے ہیں, وہ تخلیق کیا گیا. ٹھیک ہے, تو وہ تو آئین شکنی ہے ان 2 ججز کی رائے میں. دوسرا یہ ہے کہ پارلیمان نے بھی اس فیصلے کو غلط سمجھا, انہوں نے آئینی ترمیم کی, انہوں نے ان کے فیصلے کو غیر فعال کیا, قانون بنایا اور سارا کچھ. تو اس کا مطلب ہے پارلیمان بھی اس فیصلے کو غلط سمجھتی ہے. اور اس وجہ سے اب اگر ایسی صورتحال میں اور موجودہ سٹیٹس کو اگر برقرار رہ جاتا ہے اور سعید منصور علی شاہ کا وزارت قانون کی جانب سے نوٹیفیکیشن ہوتا ہے, تو پہلا میرا تو یہ ہے کہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے والے آئین شکنی کو کہیں نہ کہیں تحفظ دے رہے ہوں گے. اور پھر چلو وزارت قانون میں بیٹھے ہوئے وہ تو آئین کے محافظ میں نہیں کہہ سکتا, لیکن صدر زرداری تو آئین کے محافظ ہیں. جب وہ اگر حلف لیں گے سعید منصور علی شاہ سے, تو میں اور مجھ جیسے ہزاروں لاکھوں جو کانسٹیٹیوشن پہ بلیو کرتے ہیں, جو آئین پسند ہیں, وہ کہیں سوچنے پہ مجبور ہوں گے کہ کہیں یہ بھی آئین شکنی کو تحفظ دینے کے تو مترادف نہیں ہے. کیونکہ ہم صدر زرداری نہیں, اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں تو کہ پارلیمنٹ نے جو ہے اس فیصلے کے حوالے سے اپنا ایک قانون بنا دیا اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے, تو پھر وہ جو ایکٹ ہے وہ تو واش اوے ہو گیا, تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا. نہیں, بات یہ ہے کہ وہ مسئلہ نہیں ہے تو پھر فیصلے پہ عمل درآمد کریں. اگر سپوز, میرا سوال یہ ہے کہ اگر پارلیمان یا وزارت قانون جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن کرتی ہے, تو پھر میں یہ ضد کروں گا کہ نہیں, پھر آپ کا قانون وقت نہیں رکھتا جو آپ نے الیکشن ترمیمی ایکٹ بنایا ہے, پھر وہ منصور علی شاہ کا 8 ججز کا فیصلہ زیادہ وقت رکھتا ہے, کیونکہ آپ خود مہر لگا رہے ہیں کہ اس نے کانسٹیٹیوشنلی ٹھیک کیا ہے. ورنہ ایک چیز ہے کہ ایک کمیٹی بنائے پارلیمان, جو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا, پارلیمان 8 ججز کے فیصلے کو سامنے رکھے, 2 ججز کی رائے کو بے شک اہمیت نہ دے, وہ اپنا مائنڈ یوز کرے, اور وہ اگر سمجھتے ہیں کہ سعید منصور علی شاہ نے کوئی آئین شکنی نہیں کی, کوئی آئین نہیں ٹوٹا, 8 ججز کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہے, 187 کو جو تلوار استعمال کیا اس کو بھی وہ اگر پروٹیکٹ کر دیتے ہیں, تو پھر اس کو نوٹیفیکیشن کریں, کم سے کم کلین چٹ تو ہو جائے گی. مجھ جیسے لوگ تو یہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے یار, پارلیمان نے اس کو کلین چٹ دیا تو اس نے حلف لیا. اچھا یار, یہ تو پتہ نہیں کہاں سے کون سی دور کی کوڑیاں جو ہے نا نکال کے لے کے آتے ہیں اپنا طیب بلوچ صاحب. مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اپنا سعید منیب اختر صاحب نے لکھا ہے 7 مہینے, جی 7واں فیصلہ, مطلب ہے کہ 24 فروری 2024 کو یا 22 فروری 29 فروری 2024 کو, مطلب یہ بھی اب لیپ, شکر ہے کہ لیپ سال ہے نا, 29 آ گیا, تو اس لیے اس کی انفرادیت ہے کہ 7 مہینے کے بعد. تو اس کا مطلب ہے کہ جسٹس منیب اختر نے جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا ریکارڈ تھا 6 مہینے کے بعد فیصلہ لکھنے, انہوں نے ریکارڈ توڑ دیا, پن کے پرم. ہاں ایسے ہی ہے. اور یہ بیسکلی کچھ سنتیں تھیں اور ان کے حوالے سے یہ ایشو تھا کہ 43 کے قریب سنتیں تھیں, اور اس میں ایک سوال یہ تھا کہ وہ سنتیں اپنے ذاتی استعمال کے لیے 500 kV تک سے زیادہ, جی اس نہیں 500 kV تک جو ہے وہ جنریٹر کے ذریعے بجلی اپنے استعمال کے لیے پیدا کر رہی تھی. تو پنجاب حکومت کا یہ کلیم تھا کہ اب ہم نے ایک نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس کے تحت آپ کو اس کے اوپر لیوی ٹیکس دینا پڑے گا. تو وہ معاملہ ہائی کورٹ سے ہوتا ہوا سپریم کورٹ میں آیا. یہ پنجاب حکومت کی اپیل تھی جس کو جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے, جو اب 7 مہینے والی بات ہے, انہوں نے اب یہ تحریری فیصلہ جاری کیا ہے. 29 فروری 2024 کو ریزرو ہوئی تھی یہ ججمنٹ, جس کو آج جو ہے وہ اچانک سے ظاہر کر دیا گیا. اور یہ کہا ہے کہ ذاتی استعمال کے لیے 500 kV کے جو جنریٹر آپ یوز کر رہے ہیں, جس سے بجلی پیدا کر رہے ہیں, اس کے اوپر ٹیکس کا نفاذ نہیں ہوتا. تو یہ وہ فیصلہ ہے. اور بھی کافی فیصلے ہیں جو ابھی آنے ہیں.
F14-15 کے حوالے سے جو ایک فیصلہ جسٹس منیب 4 مہینے تو ہو گئے. جی جی ابھی 3 مہینے پڑے ہیں. 3 مہینے بھی باقی ہیں یار. ابھی وہ فیصلہ بھی آنا ہے. تو اور پتہ نہیں کتنے فیصلے ہیں. میں نے تو یہ بھی سنا ہے جی کہ جو پہلے کے جو ہمارے چیف جسٹس گزرے ہیں عمر اتاب بندیال یا گلزار احمد, ان کے حوالے سے بھی اسی طرح سے یہی کہا جاتا تھا جی کہ بہت سارے ایسے کیسز جو ہیں وہ بعد میں ان کے پتہ لگا جی کہ وہ فیصلے ہی نہیں جاری ہوئے. ایک کرمنل بندیال صاحب تو جو ہے نا وہ تو جوڈیشل آرڈر کو رجسٹرار کے ذریعے نلیفائی کرا دیا کرتے ہیں. آپ کو 184(3) کے پیرامیٹرز کے والے سے قاضی فیصل صاحب, پھر اس کے بعد پتہ لگا وہ ہو یہ تو غلط ہو گیا, تو پھر 6 رکنی بینچ بنایا اور پھر اس جوڈیشل وہ جو رجسٹرار کا آرڈر تھا اس کو تحفظ دیا. بہرحال وہ تو ان سے بہت چھکے مارے ہوئے. تو اچھا اب جو ہے وہ آ جاتے ہیں کہ پاکستان بار کونسل نے جو وفاقی وزیر قانون نے مسودہ ان کے ساتھ شیئر کیا تھا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے حوالے سے, اور اس پر جو ہے پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار کے منتخب نمائندوں کے نے جو ہے وہ اس کے اوپر ایک کمیٹی بنائی تھی, پاکستان بار کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی. سنا ہے انہوں نے مجوزہ آئینی ترامیم جو کہ سے ہے متعلق ہے اس پر اپنی تجاویز دے دی ہیں. تو وہ کیا کیا ہیں کچھ پتہ لگا؟ سنا آپ نے آج خبر بریک کی ہے. وہ سر مجوزہ تجاویز یہ ہیں. ایک تو اس کمیٹی نے یا دونوں وکلاء تنظیموں کی جو مشترکہ کمیٹی تھی, اس نے جو مجوزہ آئینی ترمیم کے تحت وفاقی آئینی عدالت کا جو قیام ہے جی اس کو سپورٹ کیا ہے اور اس سے اتفاق کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ تجاویز انہوں نے دی ہیں. لیکن آج یہ بھی خبر تھی نا اسلام آباد بار, سندھ, کراچی, بلوچستان بار, انہوں نے تجاویز کو ریجیکٹ کر دیا. جی جی وہ ادھر سے سپریم کورٹ بار کے الیکشن بھی ہے نا سر آگے, تو وہ اس کے تناظر میں بھی ان چیزوں کو سر آپ دیکھا کریں نا. تو یہ جو تجاویز پاکستان بار کونسل کی جانب سے وفاقی حکومت کو بھجوائی گئی ہیں, اس میں ایک تو یہ تجویز ہے کہ جو چیف جسٹس ہوں گے یا جو سربراہ ہوں گے آئینی عدالت کے, ان کا جو ٹینیور ہے وہ 3 سال ہوگا. پھر اس کے بعد جو ہے اس کی عمر جی عمر جو ہے اس کی 68 ایئرز ہوگی. پھر کتنی تعداد ہوگی؟ تعداد اس کی 9 اچھا ہے. پھر ہر صوبے سے جی ہر صوبے سے ایکول اس کی نمائندگی ہوگی. پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ جب چیف جسٹس آف پاکستان کے اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہوگا تو اس کے لیے 3 موسٹ سینئر ججز کے ناموں کے اوپر غور ہوگا. اسی طرح چیف جسٹس کوئی بھی ہائی کورٹ کے جج کی اپوائنٹمنٹ کے لیے 3 موسٹ سینئر ججز میں سے کسی ایک کا انتخاب ہوگا. اور پھر اس کے بعد جو ہائی کورٹ کے جج کے لیے 45 سال کی جو عمر ہے وہ کی جائے. 63A کے حکومت نے 40 سال رکھا جی حکومت نے 40 سال رکھی ہوئی ہے. 63A کے حوالے سے جو سپریم کورٹ نے ابھی ریویو کا فیصلہ دیا ہے, اس کے مطابق کہا ہوا ہے کہ اس کا جو منحرف رکن ہے اس کا ووٹ شمار ہوگا. تاہم ڈسکوالیفیکیشن اگر پارٹی ہدایت کے خلاف اگر کوئی ممبر ووٹ دیتا ہے تو اس کی نااہلی جو ہے وہ 5 سال ہوگی. تو یہ چند تجاویز ایکچولی تو مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے جو پرپوز ڈرافٹ تھا اس کے اندر مزید پرپوز کیا ہے. ایک تو یہ کہ 63A کے اندر انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ بھی لکھا جائے کہ نہ صرف ووٹ ہوگا بلکہ ووٹ شمار بھی ہوگا, اور کہا کہ ڈسکوالیفیکیشن بھی اس کے اندر ہی لمٹ کر دی جائے 5 سال کی اگر ان کیس. اور پھر ججز 68, اور پھر اس کا مطلب جوڈیشل کمیشن بھی وہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹری کمیٹی اور جوڈیشل کمیشن جو موجودہ ہے اس کو اکٹھا کر دیا جائے, ایکول ریپرزنٹیشن ہو. اوکے ٹھیک ہو گیا. چلیں گے تو آگے ان کی طرف سے تجاویز. تو پھر اپنا اور کوئی اہم بات کو سنا ہے کوئی؟ سر اہم بات یہ ہے کہ کل بڑی بیٹھک بھی ہوئی. بڑی بیٹھک کون سی؟ صدر ہاؤس میں. اچھا. اور ہمارے جو اصل میں 3 بڑے سیاستدان تھے جو اس وقت کے موجودہ عصر حاضر کے, آصف علی زرداری صاحب, نواز شریف صاحب, میاں محمد نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان, اور 3 بیٹھے. جب میں نے ان کا تصویر دیکھا میں نے کہا یہ سوچ رہے ہوں گے یار سیاست تو ہمارا کام ہے, تو یہ منصور علی شاہ کیوں سیاست کر رہا ہے یا منیب کیوں کر رہا ہے؟ یار یہ بات آپ جو ہے نا نہ کریں. نہیں چلو
دیکھیں میں نہیں کہہ رہا یہ تو وہ بلاول بھٹو صاحب نے بھی جب یہی کہا نا ہمارے ساتھ ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے آتے ساری کا انہوں نے کہا ویسے تو میں پارلیمنٹری رپورٹرز سے ملتا ہوں کیونکہ سیاست ہے اور یہ کور کرتے ہیں، تو آج کل سیاست جو ہے وہ عدالت میں زیادہ ہو رہی ہے، تو میں نے کہا آپ لوگ یار مولانا شاہ صاحب طور اگر سیاست نہ کرتے تو بلاول بھٹو زرداری ہمیں بلاتے کورٹ رپورٹرز اور نہ وہ ہمیں کہتا نہ وہ ہمیں یہ بات کہتا. یہ تو ہے صحیح. منصور علی شاہ کو ہم کہاں کہاں نہیں یاد رکھیں گے سر. وہ دیکھیں میں جب سمے کو دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں یہ سمے کو آگے کرنے کا بھی ہنر انہی کے پاس ہے, سمے کو پیچھے کرنے کا بھی ہنر انہی کے وقت سما ٹائم. اچھا سمے سر. اور دوسرا سر یہ ہندی لفظ ہے سمے. اچھا دوسرا سر میں یہ بتا رہا ہوں کہ مولانا صاحب کے بارے میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ کل زرداری صاحب نے مولانا صاحب کو کہا, کیونکہ نواز شریف بھی موجود تھے اور میاں صاحب کی تو عینی ترمیم سے متعلق بات نہیں ہوئی, باقی گپ شپ تو انہوں نے کھول کے لگائی. اور زرداری صاحب نے کہا کہ مولانا صاحب وہ آپ کو تو پتہ ہے عینی ترمیم, اور بلاول بھی آپ کے پاس آیا تھا اور آپ نے کہا تھا مسودہ آپ نے ہم سے شیئر کرنا ہے, تو کیا وہاں پہ کوئی اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ آپ نے مولانا صاحب نے کہا میں نے مسودہ ہمارا تیار ہو چکا ہے, 2-4 دنوں میں ہم شیئر کر دیں گے. اور اس کا زرداری صاحب نے کہا اچھا ٹھیک ہے بہترین, تو پھر ہم مسودے کا انتظار کر رہے ہیں. اور یہ بھی سنا ہے کہ جو ہے JUI نے اپنا مسودہ تحریک انصاف کے ساتھ شیئر کر دی ہے, شاید وہ اتمام حجت کر رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں کہ اس کا انپٹ اگر وہ دینا چاہے PTI تو وہ دے دے, تاکہ اس کے بعد پیپلز پارٹی اور PMLN کے ساتھ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا مسودہ تیار کیا جائے. لیکن مولانا صاحب کے حوالے سے خبر ضرور چل رہی ہے کہ انہوں نے صدر زرداری اور میاں صاحب سے کو یہ ضرور کہا کہ آپ یہ جو عینی ترمیم ہے یہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس جو ہے یہ ہو لینے دے, پھر اس کے بعد یہ ترمیم کریں. چلیں جی آج کی یہ چند چھوٹی چھوٹی خبریں تھیں. یہ چھوٹی سی خبر ہے کہ منیب اختر صاحب نے 7 مہینے کے بعد رزلٹ ججمنٹ سنا دی. میرا یہاں پہ دیکھیں آپ نے ان سے باورچی لے لیے, ریسرچر لے لیے, پھر کہتے ہیں کہ فیصلہ کیوں لیٹ آیا. یا ڈرائیور لیا تھا باورچی. اچھا چلو ڈرائیور لے لیا تھے, باورچی کو لپا دیتا ہے وہ پھر صحیح منصور علی شاہ کا باورچی شاید لیا گیا ہو. آج کل لوگ جو ہے نا وہ کیٹرنگ والوں کے پتے پوچھتے پھر. بہرحال بندہ پوچھے تجھے اپنا ولیمہ کرانا ٹائمنگ والے ہو. شرائع دستور سے عبدالقیوم صدیقی کو AQS لائیو سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.